subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads. 2019 کو ملزم مدمل سنب زبرامان سکنے دعوت گڑی سکنے شیخ کلی نے غیرت کے نام پر اپنی بیوی اور ایک غیر مرد کو اپنی بیوی سمیت قتل کی ہے, جس کی دعوی داری ان کے خلاف کی گئی اور وہ چند ہی گھنٹوں میں اسلحہ سمیت باقاعدہ گرفتار ہو چکا ہے, جو ہماری تحویل میں ہے اور اپنی جرم سے اخباری بھی.